बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपने आज़ी हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है। साल 2026 स्टार्ट होने वाला है, तो पहले ही क्यों ना मैंने सोचा कि आप लोगों को खुशखबरियाँ सुना दी जाएं। 2026 में 4 ज़ोडिक साइन ऐसे हैं जिनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हासिल होने वाले हैं। कामयाब तरीन बुरूज होंगे साल 2026 के। कौन से ज़ोडिक साइंस हैं, ज़ंजानी साहब से जानते हैं और क्या बेनिफिट्स इनको मिलने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह खैरियत से? करम है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त आपकी दिया। मोहब्बत है कौकब। और साल 2026 को देखें तो 2026 में ना खुशकिस्मती को देखने के लिए हमें ये देखना है कि 12 के 12 ज़ोडिक साइन जो हैं उनकी किस्मत और मुकद्दर का सितारा, पैसे के एतबार से, इज्जत के लिहाज से दौलत, घर की खुशहाली, रिश्तों की नेमत, औलाद की फर्माबरदारी, दुनियावी तौर के ऊपर इज्जत, जी उनकी मुलाजमत, करियर, कारोबार में स्टेबिलिटी, स्ट्रेंथनिंग, कहीं ना कहीं पे कोई नई अपॉर्चुनिटी। फिर अगर वो अपनी ऐसी ख्वाब को देख रहे हैं जो कि उनके कुछ ट्रैवलिंग के हैं, कुछ सफ़र के हैं, या उनकी तलीम के बढ़ावे के हैं, या ऐसे मामलात हैं जो कि शादी हो जाने के हैं, या ऐसे मामलात हैं जो कि सेहत याबी के हैं। ठीक है। तो ये तमाम तर चीज़ों को जहन में रखते हुए और तमाम तर चीज़ों को ज़ोडिक साइंस के ऊपर इम्प्लीमेंट करते हुए, तो 12 में से तकरीबन कुछ 4 एक ऐसे ज़ोडिक साइंस बनते हैं। वैसे तो 12 के 12 ज़ोडिक साइंस को अगर हम देखें तो 12 के 12 ज़ोडिक साइंस में खुशकिस्मती कहीं ना कहीं पे फॉल तो करेगी 2026 में, ठीक है। क्योंकि उनके कहीं ना कहीं पे किसी न किसी घर में जुपिटर ने शर्फी पोजीशन पे आना है और उनको ज़िंदगी में उस फेज़ में इज्जत, दौलत, बरकत, हसूल, सेहत, दिली मुराद, रिश्ते का हो जाना, इनाम का लग जाना, लोगों से अपॉर्चुनिटी मिल जाना, विरासत का मिल जाना, कोर्ट केसेस, लिटिगेशन से आज़ादी हो जाना, बीमारी परेशानी से निजात होना, कैदो बंदिश से निकल आना, तलीम में कामयाबी का मिल जाना, या कोई ऐसी अ, दिली मुराद पूरी हो जाना जो कि बहुत अनहोनी किस्म की हो। ठीक तो है। ये खुशकिस्मतियाँ 12 के 12 ज़ोडिक साइंस में तो रहनी है। लेकिन अब मखसूस ज़ोडिक साइंस को हम देखेंगे सबसे ज़्यादा किस एतबार से चीज़ें ब्लेसिंग्स होंगी। ठीक तो है। उसमें जो फिर पहला ज़ोडिक साइन आता है वो है टॉरस बुर्ज सौर। जी। टॉरस। टॉरस को देखें तो टॉरस वालों की ज़िंदगी में इब्तदाई तौर के ऊपर जो साल की इब्तदा होगी, इब्तदा से लेके इख्तिताम तक अगर हम टॉरस की ज़िंदगी को देखते हैं साल 2026 में पूरा, तो टॉरस वालों की ज़िंदगी में इब्तदाई तौर के ऊपर एक तो फाइनेंशियली तौर पे स्ट्रेंथनिंग, ठीक है। स्टेबिलिटी है। हाँ, वो किसी भी मेयार के ऊपर काम कर रहे हों, अल्लाह ताला इनको ये पूरा साल मुफलिसी, मोहताजी की तरफ कतई तौर पे नहीं जाने देगा। ठीक है। बल्कि ये जिस लेवल पे अपनी ज़िंदगी की इस साल की इब्तिदा करी है, इनकी हर गुज़रते महीने के साथ चीज़ें बेहतरी की तरफ आएँगी। ठीक है। इनको कहीं न कहीं से फ़वाइद, ब्लेसिंग्स मिलेंगे। इनके डूबे हुए पैसे, फँसी हुई रकम मुमकिना तौर पे से मिलेंगी। इनको ज़िंदगी में विरासती राहत देखने को मिलेगी, इनको ज़िंदगी में लिटिगेशन से आसानी देखने को मिलेगी, इनको ज़िंदगी में ऐसे हासदीन ज़ेर होते हुए नज़र आएँगे, जो कि काफ़ी अरसे से इनके कामों में सिवाय रुकावट के कुछ क्रिएट नहीं करवा अच्छा। रहे। तो इस एतबार से टॉरस वालों की ज़िंदगी में बेपनाह खूबसूरती और खुशबख्तियाँ इस साल 2026 की इब्तिदा से नज़र आती हैं। माशाअल्लाह। इसके अलावा सबसे बड़ी खुशखबरी इनकी ज़िंदगी में ये है कि ये अपनी ज़िंदगी में इस साल के मिड के बाद से, तकरीबन कोई 2 जून के बाद से, ऐसे टॉरन्स जो कि अपनी ज़िंदगी में इमिग्रेशन हासिल करना चाह रहे हैं या बाहर रहते हुए कोई डॉक्यूमेंटेशंस का इंतज़ार कर रहे हैं, उनको आसानी मुमकिनात में से मिलेगी। ठीक है। फिर उसके बाद यही टेन्योर है इनकी ऐसे टॉरन्स अफराद की ज़िंदगी में जो कि अक़द सानी करना चाह रहे हैं दोबारा से शादी, तो उनको ज़िंदगी में कामयाबी मिलती नज़र आएगी, उनकी ठीक है। नसीब कुशाई होती नज़र आएगी। मतवक़्क़ा तौर के ऊपर, क्योंकि नसीब के घर के ऊपर जुपिटर की बहुत अच्छी नज़र पड़नी है, तो इनके डेली बेसिस के ऊपर जितने भी काम होंगे, उनमें इनको आसानी देखने को मिलेगी। कहीं न कहीं से ग़ैबी मदद इनके साथ पूरा साल इनको फ़ील होगा कि इनको ग़ैबी मदद अल्लाह ताला की तरफ से मुमकिनात में माशाअल्लाह। से मिल रही है। ठीक। तो इस एतबार से इनकी ज़िंदगी में कोई भी मसला, कोई भी परेशानी, कोई भी डिप्रेशन, कोई चंद ज़्यादा घंटों से ज़्यादा नहीं टिक पाएगी। ठीक है। ये चीज़ इस एतबार से इनके लिए बहुत अच्छी है। बिल्कुल। अब इसमें अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आता है जेमिनी बुर्ज जोसम। जी जी। जेमिनी वालों के लिए इब्तदाई तौर के ऊपर जो ये साल शुरू हो रहा है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इनकी इज़दवाजी ज़िंदगी में खुशगवारी आएगी। माशाअल्लाह। ऐसे अफराद जो कि गैर शादीशुदा हैं और कोशिश कर रहे हैं, तो उनका रिश्ता किसी जगह फिक्स्ड होता हुआ नज़र आएगा। ठीक है। ऐसे लोग जो कि अपने करियर, कारोबार में, इज़्ज़त में, बढ़ावे में बुलंदी चाहते हैं, उनको ज़िंदगी में स्टेबिलिटी मिलेगी। ठीक है। शराकती तौर के ऊपर रुझानात में कामयाबी मिलेगी। मुलाज़मत से इनकम की ग्रोथ नज़र आती है और मुतवक्का तौर के ऊपर इनके ज़हन में खूबसूरती, तवक्कुल, ठीक है। स्टेबिलिटी, पॉजिटिविटी और हर चीज़ को अल्लाह की रज़ा की खातिर एक्सेप्ट कर लेना,
یہ پہلے 4 مہینوں میں اتنی خوبصورت ہے کہ یہ اپنی زندگی میں چھوٹے چھوٹے مسئلے پریشانیاں اور ہرڈلس کو ویسے ہی اپنے قریب نہیں آنے دیں گے. بالکل تو اس اعتبار سے اس سال کی ابتدا ان کی زندگی میں بہت زیادہ اسٹرینتھنگ کے ساتھ ہو رہی ہے ایمان کے اعتبار سے, ٹھیک ہے توکل کے لحاظ سے. تو یہ چیز ان کی زندگی میں بڑی خوبصورت ہے. بالکل ٹھیک پھر یہ انہی 4 سے 5 مہینوں میں اپنی ذات سے ایسا کوئی کام ضرور کریں گے جس سے لوگوں کے لیے آسانی پیدا ہو, ٹھیک ہے لوگوں کے لیے بلیسنگز پیدا ہوں. یہ چیز ان کی زندگی میں خوبصورتی لائے گی. جی پھر متوقع طور کے اوپر جب اس سال کا دوسرا فیز شروع ہوگا جو کہ 2 جون سے ہے, یہ اپنی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر بڑھاوے کی طرف جائیں گے. ٹھیک ہے ان کو زندگی میں مالی طور کے اوپر جس بھی سطح کے اوپر چل رہے ہوں اس سے اللہ تعالیٰ ان کو بہتری کی طرف لے کے آنا شروع کرے گا. پیسے کے اعتبار سے زندگی میں خوبصورتی, بڑھاوا, پھر ان کے بعد نیک نامی, لوگوں کی نظروں میں ان کی عزت, رسپیکٹ, بلندگی کا ہونا, اور متوقع طور کے اوپر ان کی زندگی میں اس طرح کے مسائل جو کہ کسی بھی طور کے اوپر شراکت سے پیسے کو جنریٹ کروانے کے ہیں اس میں زندگی میں آسانی آنا شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے تو اس اعتبار سے یہ سیکنڈ زوڈک بنتا ہے جیمنائی, جس کی زندگی میں اوور آل نہ صرف عزت, پیسہ, دولت بلکہ گھر کے اعتبار سے بھی زندگی میں خوبصورتی اور نیکیاں نظر آتی ہیں. ٹھیک ہے تو یہ سیکنڈ زوڈک سائن ہے ٹورس سال 2026 کا. اب تیسرے زوڈک سائن کی بات کریں تو تیسرا زوڈک سائن بنتا ہے اور وہ ہے ایکویریس برج الدلو. ویریس اوکے ایکویرینس والوں کو دیکھا جائے, ایکویرینس والوں کی زندگی میں ایک تو خانگی خوشحالی ہے, ٹھیک ہے گھر سے جڑے ہوئے جتنے مسائل ہیں وہ حل ہو رہے ہیں, گھر بنانے کی نعمت ملتی ہے, سواری بنانے کے لیے جو ایک خواہش ہے سواری کو اپ گریڈ کرنا یا خریدنا, اس اعتبار سے ان کی یہ خواہش پوری ہوگی. ٹھیک پھر ان کو اپنے زندگی میں فیملی ممبرز کا تعاون ہوگا, گھر میں سکون ہوگی, برکت ہوگی, کریئر کاروبار میں اسٹرینتھنگ آئے گی, آگے بڑھنے کے مواقع ملیں گے, اپنی کریئر کی ایک نئی ڈائریکشن کی طرف یہ جاتے ہوئے نظر آئیں گے. ٹھیک ہے اور متوقع طور کے اوپر اسی سال کے دوسرے حصے میں ان کے پیسے کے حاکم اور ان کی زندگی میں خواہشات کا ستارہ ان کی زندگی میں 5ویں گھر میں جا کے ان کی زندگی میں 6ٹھے گھر میں جا کے جب اپنی شرفی پوزیشن پہ آئے گا تو وہ اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ یہ مالی طور کے اوپر چاہے جاب کر رہے ہوں چاہے یہ پارٹنرشپ میں کوئی کام کر رہے ہوں, دونوں کنڈیشنز میں ان کو کہیں نہ کہیں پہ فائنینشلی طور کے اوپر برکت نصیب ہوگی. ٹھیک ہے اور متوقع طور کے اوپر اسی فیز میں ان کی زندگی میں جو شراکتی طور کے اوپر کاموں میں جو بد نظری ہے, حسد ہے, پرابلمز ہیں, اس کا خاتمہ ہونا شروع ہوگا. بالکل ٹھیک پھر اسی فیز میں ان کی زندگی میں اگر یہ اپنی اظہار محبت کی طرف جانا چاہ رہے ہیں یا محبت کو شادی کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں تو اس سال کی ابتدا سے لے کے اختتام تک جوپیٹر کا ان کے 3 گھروں میں سفر کرنا اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ جو سوچ یا جو خواب انہوں نے سال کے شروع میں دیکھا ہے ٹھیک ہے اپنی محبت کو پا لینے کا, اپنی محبت کو شادی تک منتہا کرنے کا, وہ اس سال کے اختتام سے پہلے پہلے یہ لوگ حاصل کر لیں گے. ٹھیک ہے کیونکہ جوپیٹر نے اس پورے سال میں ان کے ذائچے کے 3 گھروں میں ٹرانزٹ کرنا ہے, 5ویں, 6ٹھے اور 7ویں. تو ان کی زندگی میں نہ صرف ان کو محبت کا حصول ہے بلکہ ان کی زندگی میں اولاد کی نعمت کا مل جانا ہے, ٹھیک ان کی زندگی میں کریئر کاروبار میں اسٹرینتھنگ ہے, ان کی زندگی میں حاسدین کا نکل جانا ہے, خرچوں, بیماریوں, پریشانیوں کا ختم ہونا ہے. اور متوقع طور کے پر اگر انہوں نے کوئی پرائز بانڈ یا انعامات لے کے رکھے ہیں تو پہلے 6 مہینوں میں اس کے لگ جانے کی بھی انڈیکیشن ہے. بالکل ٹھیک ہے اب چوتھے زوڈک سائن کی بات کریں تو وہ بنتا ہے پائسز برج. پائسز پائسز والوں کی زندگی اس اعتبار سے نسبتاً بڑی خوبصورت ہے کہ نہ صرف یہ اپنی ذات کے لیے بلکہ یہ اپنی زندگی میں دوسروں کے لیے بھی بہت زیادہ مواقع فراہم کریں گے کہ ان کو آسانی اور فوائد ملے. زبردست تو پائسز والے افراد جو ہے وہ اپنی زندگی میں تو ابتدائی طور کے اوپر اپنے گھر کی راحت بھی انجوائے کریں گے, سواری کا بڑھنا بھی ہے, سواری کی تبدیلی بھی ہے, گھر کی تعمیر بھی ہے, گھر کو بنانا بھی ہے, گھر کو خریدنا بھی ہے, یا کوئی ایسا ایگریکلچرل لینڈ خرید لینا ہے جو کہ ان کی زندگی میں ان کو پراپرٹی کی طرف لے کے جانا. ماشاء اللہ یہ چیزیں اس اعتبار سے ان کی زندگی میں بڑی خوبصورت ہے. پھر اس اعتبار سے پائسز والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں کریئر کو تبدیل کرنے کی اپرچونٹی بھی ہے ٹھیک ہے کہ اگر یہ اپنا کریئر سوئچ کرنا چاہ رہے ہیں یا کریئر کو کسی نئی ڈائریکشن کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں تو اس میں ان کو راحت ملے گی. ٹھیک ہے اگلے فیز میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں حصول محبت ہے, محبت کا اظہار ہے, پرائز بانڈز انعام اور لاٹری میں قسمت آزما رہے ہیں تو اس میں کامیابی ملنے کا فیز ہے جو کہ 2 دسمبر سے لے کے اکتوبر کا مہینہ ہے. ٹھیک ہے اور اسی فیز میں ان کی زندگی میں چند ایک بڑے مخلص قسم کے لوگ شامل ہوں گے جو کہ ان کو ٹائم ٹو ٹائم ہیلپ آؤٹ کرتے رہیں. ان کا حلقہ باب بہت وسیع ہوگا اور حلقہ باب میں ایسی روحانی شخصیات بھی ہوں گی جو کہ ان کو ٹائم ٹو ٹائم گائیڈ کریں یا بلیسڈ کریں. ٹھیک ہے اس سال کا جو اختتامی مرحلہ ہے اس مرحلے میں ان کو اپنی ملازمت کو آگے بڑھانے کے لیے کچھ نئی اپرچونٹیز ملیں گی. ٹھیک ہے ان کو اپنی بیماریوں کو دور کرنے کے لیے کوئی اچھی میڈیکیشن ملے گی. ان کو اپنی زندگی میں حاسدین کو زیر کرنے کے لیے ہمت حوصلہ ملے گا. اور ان کی زندگی میں یہی فیز ہوگا کہ جس فیز میں یہ اپنی زندگی میں اگر بیرون ملک سفر یا امیگریشن کے لیے اپلائی کرنا چاہیں تو اس سال کے آخری 2 مہینے ان کی زندگی میں اس اعتبار سے بہت اچھے ہیں. تو یہ 4 بروج ہیں جس میں ٹورس, جیمنائی, ایکویریس اور پائسز ہیں
کہ یہ 4 بروج سال 2026 میں کمپیریٹیولی باقی زوڈک سائنس کے نسبتاً یہ سال زیادہ اچھا گزاریں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ زنجانی صاحب آپ کا اتنی اچھی اچھی باتیں بتانے کا اور خوشخبریاں سنانے کا۔ جی ناظرین، آپ لوگوں نے زنجانی صاحب کی گفتگو سنی، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو ہمیشہ کی طرح پسند آئی ہوگی، کیونکہ زنجانی صاحب نے آج 4 بروج کے بارے میں بتایا جو سال 2026 میں بہت زیادہ خوشخبری ہیں، ان کے لیے بہت زیادہ بینیفٹس ہیں۔ کیا کیا بینیفٹس ہیں، تمام چیزیں آج زنجانی صاحب نے بتائی ہیں۔ آپ لوگ، میں یہی کہوں گا کہ خوش تو ضرور ہوئے ہوں گے۔ تو کمنٹس میں آپ لوگوں نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے، نمبر اسکرین پر زنجانی صاحب کا شیئر ہوتا ہے۔ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔